سنتے ہیں اور سریلے پن کو بھی سمجھتے ہیں, تو جو لوگ اچھا سننے والے ہوتے ہیں وہ بہت اچھا پڑھنے والے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو آپ کی آواز نہیں آ رہی بیٹا, آپ کی آواز تو بڑوں سے زیادہ آنی چاہیے, میرے اتنے قریب بیٹھ کے آپ پڑھ ہی نہیں رہے. ٹھیک ہے, پڑھو لا الہ الا اللہ حسین پا سے پوچھا کہ کچھ بچا پوچھا کے کچھ بچا بھی ہے حسین پا کچھ بچا بھی ہے تو سر کٹا کے کالا Yeah.
تو حسین بادشاہ ہست حسین حسین کا ورثہ میں میں نے پایا ہے صدقہ حسین کا اس کا ثبوت دے دیا اصغر کی جنگ جنگ نے اس کا ثبوت دے دیا اصغر کی جنگ نے کیا کہ شیروں کا شیر ہوتا ہے بچہ حسین کا شیروں کا شیر ہوتا ہے بچہ حسین کا شیروں کا شیر ہوتا ہے بچہ حسین کا نیزے پہ سر بلند ہے اعلان جیت کا کیسے کہے گا کوئی کہ ہارا حسین ہے ہرمل تو سوچتا ہے کہ اصغر معصوم ہے کیسے کرے گا موت سے یہ سارا حسین ہے ولیوں کی روز غشر یہ فرمائش نہ ولیوں کی روز حشر یہ فرمائش نہ ولیوں
کی روز حشر یہ فرمائش نہ ہو کہ آزان آزان ہو بلال کی اور سجدہ حسین کا آزان ہو بلال کی سجدہ اسے کربلا کی خاک پہ کیا آدمی سجدے میں ہے موت رسوا ہو چکی ہے زندگی سجدے میں ہے وہ جو ایک سجدہ علی کا بچ رہا تھا وقت فجر فاطمہ کا لال شاید اب اسی سجدے سے آزان ہو بلال کی اور سجدہ حسین کا قبلہ پیر صاحب قاری صاحب جس دی مثل مثال نہ کوئی جس دی مثل مثال نہ کوئی اوتے اکو ذات شبیر اوتے اکو ذات شبیر حسب و نسب و عرف آلا اسا منیا او اسا منیا جگدا پیرے اسا منیا جگدا پیرے اسا منیا جگدا سامنے آ جگدا پیرے سامنے آ جگدا پیرے سامنے آ جگدا پیرے سامنے آ جگدا سامنے آ جگدا پیرے سامنے آ جگدا پیرے سیرت ساری پا بدر منیر آزم شکل حسین سفید میری حیدر دی تصویر آزم شکل حسین سفید میری حیدر دی تصویر میری حیدر دی تصویر دساں میں کتھوں تھی کہ رسائی حسین دی خالق حسین ذات خدائی حسین دی نانا نبی نانا نبی بابا علی ماں فاطمہ ہو رے
کے کیے بڑائی حسین دی کے لیے میرے شریف. آپ یقین کریں بی بی پاک فاطمہ کائنات سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا خان کا ڈوگراں جس طرح فریدی صاحب ذکر کر رہے تھے سیدزادے ہیں ان کے بزرگوں کا عرس تھا اور وہاں جب یہ ذکر شروع ہوا تو کیا کیفیات تھی. اوہو خالد بھائی نے ایک شعر پڑھا اس سے اور ہی معاملہ کہاں کا کہاں چلا گیا. جن کی مائیں اس دنیا سے چلی گئیں اللہ کریم ان کی کامل بخشش فرمائے, اللہ کریم ان کی مزید درجات بلند فرمائے, اور جن کی ہیں اللہ کریم ان کا سایہ ہمیشہ قائم قائم رکھے, اللہ کریم انہیں صحت والی لمبی زندگی عطا فرمائے. اپنی ماں کے لیے ایک دعا ہے اور میرے پاس ماں کے لیے دعا اس سے بڑی دعا نہیں میرے پاس. شاہ صاحب قبلہ قاری صاحب فریدی صاحب آئے ہیں. ماں فاطمہ دیکھیں یہ لفظ ماں جو ہے نا اس میں ایک عجیب سی انسیت ہے, پیار ہے, محبت ہے. میں لوں آپ لیں کسی سے سنیں خود لیں تو اچانک سے دل نرم ہو جاتا ہے, ایسا ہی ہے نا. اور جس ماں کا پھر ذکر خیر ہو رہا ہے ہاں ماں فاطمہ جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جہاں ہیں جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جہاں ہیں, جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جہاں ہیں. میری وہی میری مہار ہے, جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جہاں رہے میری یہی دعا میری ماں رہ گئے. یا زہرا یا زہرا یا زہرا بولو یا ہاتھ اونچے جھولیاں پھیلا لیں ایک بار آپ اس ہستی کا واسطہ دیں قسم خدا کی خدا خالی جھولی پھیلاتا ہی نہیں ہے.
ہاتھ اٹھا کے ذرا محبت سے پیار سے دامن بچھا کے نگاہیں نیچی کر کے محبت سے بولیے گا یا زہرا یا یقیناً کوئی نہ کوئی دلی مراد تو لے کے آئے ہوں گے آپ کہ یا اللہ آج کی اس محفل پاک کے صدقے ہماری دلی مراد پوری فرمانا اپنی دلی مرادوں کو حاضر کریے اور یہ شعر سنیے جیسا فریدی صاحب نے کہا نا کہ یہ واسطہ یہ وسیلہ اللہ پاک اسے رد نہیں کرتا نہ پھر آج مجھے اپنے در سے تو خالی پیر سید نصیر الدین نصیر رحمت اللہ علیہ آپ لکھتے ہیں نہ پھر آج مجھے اپنے در سے تو خالی نہ پھر آج مجھے اپنے در سے تو خالی کہ تیرے بابا کے شوقوں کے شاد یا زہرا یا زہرا بولو یا زہرا کوئی دنیا میں اب نبی ہو گئے نہ آئے گا کوئی دنیا میں اب نبی ہو گئے چلے گا اب تیرے بابا کا نام یا زہرا اچھا یہ یا زہرا کہاں لکھا ہے کس نے کہا ہم کس کی پیروی میں ادا کرتے ہیں بلکہ ایسے کیوں نہ کہوں کہ کس کی سنت میں یا زہرا پکارتے ہیں پیر صاحب نے بتایا نصیر بہر تخاطب اگر غلط ہے ندا نصیر بغیر تخاطب اگر غلط گئے ندا تو کیوں پکارتے غیر اللہ نام یا زہرا یا زہرا بولو یا زہرا رضا اس چمنستان کرم کی کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی زہرا ہے گلی جس میں حسین اور حسن پھول یا زہرا میں نام کیسے پکاروں نبی کی بیٹی کا گناہ خدا اے حیا لا الہ الا اللہ لا الہ بتا دیا ابو طالب کہ گئے نے دنیا کو بتا دیا ابو طالب کہ گئے نے دنیا کو کیا ہے ہم سے دین
بقا لا الہ کیا بتاؤں میں تمہیں کیا کیا ابو طالب کا ہے چلا کے کوئلہ فرماتی ہے کیا بتاؤں میں تمہیں کیا کیا ابو طالب کا ہے رب کعبہ کی قسم کعبہ ابو طالب کا ہے یہ شرف کونین میں تنہا ابو طالب کا ہے کل کا جو مولا ہے وہ بیٹا ابو طالب یہ دو صدائیں آپ نے کیا مصرع کہا کہ کل کا جو بیٹا ہے وہ کل کا جو مولا ہے وہ بیٹا ابو طالب بیٹا ابو طالب کا ہے یہ دو صدائیں میرے دور میں نہیں آسان علی کا نام ہو یا لا الہ بچے مچل رہے ہیں آپ ہاتھ کیوں نہیں اٹھا رہے ہاتھ اٹھائیں ذرا دو بار اب سے پچھے پڑھو لا الہ الا اللہ حسینیوں کی جزا لا الہ الا اللہ یزیدیوں کی سزا لا الہ الا لا الہ الا اللہ محمد